امام بخاری رحمہ اللہ کو محدثین کا بادشاہ اور رئیس کہا جاتا ہے اور امت کا بہت بڑا فقیہ مانا جاتا ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں اور اس کے کیا اسباب ہیں؟ اور ان کے علمی سفر سے متعلق معلومات کے لیے المدرار انسٹیٹیوٹ کے اس عظیم پروگرام کے اندر شرکت کیجئے، جزاکم اللہ خیرہ۔